بسم الله الرحمن الرحيم. مثلا نتوم يوفرس اللي كان بيتو جيل ماي يوتيوب شانل رابع ديزاين ستوديو. سو فريندز آپ کیسے ہیں؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے، اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے. سو فرینڈس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اسٹائلش کروچٹ اسکیئر جیکٹس اسکیئر ٹاپس کے ڈیزائن آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. فرینڈس، ٹاپ شرٹس ہیں، کروچٹ بھی ہیں، ان شاء اللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گی. فرینڈس فرینڈس ویڈیو کو مس آؤٹ نہ کیجیے گا، ویڈیو کو اندر واچ کیجیے گا. فرینڈس ڈفرینٹس کلر میں، کلر کمبینیشن میں، کلر کنٹراسٹ میں، سنگل کلر میں، کلر فل کروچٹ ٹاپس اسکیئر ٹاپس شرٹس کے ڈیزائنز ہیں، کمال کے ڈیزائنز ہیں، ان شاء اللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. فرینڈس فرینڈ یہ ٹاپس شرٹس پر کروچٹ کے ساتھ ورک کیا گیا ہے، بہت ہی خوبصورتی اور بہت محنت سے یہ ڈیزائن بنائے گئے ہیں. فرینڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں اور شرٹس پر ڈفرینٹ کلر کے ساتھ ہی ان کے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگیں گے. فرینڈس فرینڈس آپ یعنی پینٹ کے ساتھ ٹائٹس کیپری ٹراؤزر کے ساتھ بھی آپ فرینڈس کیری کر سکتی ہیں، یہ بہت زیادہ خوبصورت پہنی ہوئی لگیں گی. فرینڈس یہ پینٹ کے ساتھ بہت زیادہ خوبصورت، شرارے کے ساتھ بھی بہت زیادہ خوبصورت لگیں گی پہنی ہوئی. فرینڈس ڈریسز کے ساتھ آپ پہننا پسند کریں گی. فرینڈس ویڈیو کو مس آؤٹ نہ کیجیے گا. فرینڈس آپ ان شرٹس کو آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں، کسی بھی ویب سائٹ سے، امیزون ڈاٹ کام سے پرچیز کر سکتی ہیں. فرینڈس یہ کلرفل ٹاپس کے ڈیزائنز ہیں، ان شاء اللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. فرینڈس ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں. فرینڈز اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے تو پلیز اپنے سوشل اکاؤنٹ میں شیئر کیجیے گا، اور کمنٹس میں بھی رائے ضرور بتائیے تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کی پسند کے مطابق اپلوڈ کی جا سکیں. فرینڈز اگر آپ کے یہ میرے ڈفرینٹ ڈیزائنس، ڈفرینٹ کلر ٹاپس کے ڈیزائنس اور ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کو پسند آئیں تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنی فیملی ممبر کے ساتھ. فرینڈس اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ. فرینڈس اپنا خیال رکھیے گا، میری ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. ٹیک کیئر.